मक्कातुल मुकर्रमा में खातून थी जिनका नाम खतीजा था, हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा। और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको मालो असबाब अता फरमाया था और एक ताजिरा थी। और अल्लाह तबारक व तआला ने तिजारत का एक खास मलका, एक खास तजर्बा उनको जो है वो अता फरमाया था कि आपको सादिक कहा जाता था, अमीन कहा जाता था, सच्चा कहा जाता था, दियानतदार कहा जाता था। तो आपकी ये तारीफ, आपकी ये खूबियाँ, आपका ये अच्छे अंदाज से तज़किरा, ये सारी बातें हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा तक भी पहुंची थी। तो हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा ने इरादा किया कि इस साल मैं अपना तिजारत का सामान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द करूं। जब आप शाम की तरफ रवाना हुए तो एक गुलाम मैसरा, हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा के गुलाम थे, आपके साथ हुए। तो मैसरा ने जब ये सारे वाकयात देखे तो वो समझ गया कि ये कोई मामूली शख्सियत नहीं है और इनकी ज़ात से ऐसी चीज़ें सादिर हो रही हैं जो नॉर्मल किसी इंसान से सादिर नहीं होती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दर्स में इंशाअल्लाह हम इस पहलू पर रोशनी डालेंगे जो आपका शाम की तरफ दूसरा सफ़र हुआ, इसका पस मंज़र क्या था और उस सफ़र में हमारे लिए अमली असबाब क्या है। और जैसा कि मैं हर वीडियो में आपसे गुजारिश करता हूँ कि जब आप सीरत पढ़ रहे हों, सुन रहे हों, तो दुरूद शरीफ का लाजमन एहतमाम रखा करें। इसकी बरक़ात से इंशाअल्लाह हमारी ज़ात को भी फ़ायदा होगा और इंशाअल्लाह इस सीरत को समझने में भी हमें इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला के फजल से और उसकी तौफीक से काफ़ी मदद मिलेगी। और इसके साथ साथ मैं अक्सर आपसे गुजारिश करता हूँ, जब भी इस सीरत को आप सुने या पढ़ें तो दीगर वीडियोज़ की तरह सिर्फ इसको गुजारे नहीं, बल्कि इसको समझने की कोशिश करें। एक दफ़ा में अगर आपकी समझ में नहीं आता तो बार बार इसको देखें, समझें, इसको आम करें, अपने बच्चों तक पहुँचाएँ, घर के दीगर अफराद तक पहुँचाएँ, दीगर मुताल्लिक़ीन तक पहुँचाएँ। इंशाअल्लाह ये आप सब के लिए सदका जारिया हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दूसरा सफ़र था शाम की तरफ, उसका पस मंज़र ये था, मक्कातुल मुकर्रमा में खातून थी जिनका नाम खतीजा था, हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा। और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको मालो असबाब अता फरमाया था और एक ताजिरा थी। और अल्लाह तबारक व तआला ने तिजारत का एक खास मलका, एक खास तजर्बा उनको जो है वो अता फरमाया था। और रिवायात में आता है कि दीगर मक्का के बड़े बड़े ताजिर जितनी आमदनी तिजारत से हासिल करते थे, जितना सरमाया लगाते थे, उन सब का सरमाया मिलकर एक हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा के सरमाए के बराबर होता था। अल्लाह तबारक व तआला ने उनके माल में इतनी बरकत अता फरमाई थी और ज़ाती और शख्सी एतबार से भी निहायत ही आला खातून थी। और पूरे मक्का में उस जाहिलियत के दौर में आपका जो लक़ब था वो ताहिरा था, यानी पाकीज़ा खातून। और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शोहरत मक्कातुल मुकर्रमा में नबूवत मिलने से पहले भी आप पिछली वीडियोज़ में सुन चुके कि आपको सादिक कहा जाता था, अमीन कहा जाता था, सच्चा कहा जाता था, दियानतदार कहा जाता था। तो आपकी ये तारीफ, आपकी ये खूबियाँ, आपका ये अच्छे अंदाज से तज़किरा, ये सारी बातें हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा तक भी पहुँची थी। तो हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा ने इरादा किया कि इस साल मैं अपना तिजारत का सामान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द करूँ। चुनांचे उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि मैं आपको अपना तिजारत का सामान देना चाहती हूँ, आप शाम जाकर इससे तिजारत करें और जो कुछ हासिल होगा उसमें आधा प्रॉफिट आपका होगा और आधा मेरा होगा। चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मंजूर फरमा लिया। और इस मंजूरी की बुनियादी वजह यह थी कि आप पिछली वीडियोस में ये सुन चुके होंगे कि आप इस वक्त अबू तालिब अपने चचा की कफालत में थे और आपकी ये कोशिश होती थी कि मैं किसी न किसी दर्जे में अपने चचा की माली मुआवनत करता रहूं। और इस सिलसिले में आपने बकरियां भी चराई, इस सिलसिले में आपने एक से ज़ायद दफ़ा तिजारत की गर्ज से सफ़र भी किया। चुनांचे आपने ये सोच करके चचा के साथ कुछ माली ताउन हो जाएगा, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की इस पेशकश को कबूल कर लिया। जब आप शाम की तरफ रवाना हुए तो एक गुलाम मैसरा, हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा के गुलाम थे, आपके साथ हुए। तो चुनांचे जब आप सफ़र कर रहे थे और जो आपने शाम में जिस अंदाज से तिजारत की, जिस आला दर्जे की, जिस कमाल महारत से, जिस दियानत से, जिस सच्चाई से, तो मैसरा ये सारी खूबियाँ आपकी देख रहा था। और उसने ये देखा कि धूप के वक्त जब आप ज़मीन पर चल रहे होते तो बादल का कोई टुकड़ा आता और आप पर साया करता। और ख़ुद हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, जब शाम से लौट रहे थे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मैंने एक बाला खाने से आपको उतरता हुआ देखा और मैंने देखा कि आप पर बादल का एक टुकड़ा साया किया हुआ है। तो मैसरा ने जब ये सारे वाक़यात देखे तो वो समझ गया कि ये कोई मामूली शख्सियत नहीं है और इनकी ज़ात से ऐसी चीज़ें सादिर हो रही हैं जो नॉर्मल किसी इंसान से सादिर नहीं होती। चुनांचे जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास वापस आए तिजारत करके,
تو اس سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو اتنا نفع نہیں ہوا تھا جتنا اس سال جب انہوں نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شام کی طرف روانہ فرمایا، اس سال نفع ہوا تھا۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے بھی وعدے سے بڑھ کر آپ کو آپ کا پروفٹ میں حصہ دیا، اور یوں آپ شام کے اس تجارتی سفر کو مکمل کر کے ان کا جو سامان تجارت تھا وہ فروخت کر کے اس سے حاصل شدہ آمدنی اور اس کا نفع، اس کا پروفٹ آپ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے حوالے کیا، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے بھی وعدے سے بڑھ کر آپ کو آپ کا حصہ دیا۔ اس پورے واقعے میں ہمارے لیے بہت سے عملی پہلو ہیں۔ سب سے اہم پہلو تو یہ ہے کہ یہ دین اور شریعت کا مزاج ہے کہ انسان کو سمجھدار اور عقل مند ہونا چاہیے۔ ہماری ذہنیت یہ ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ والا وہ ہے جو دنیا سے بالکل کٹ کر، لوگوں سے بالکل کٹ کر ایک کونے میں پڑا رہے، نہ اس کو دنیا کے معاملات کی غرض ہو، نہ مسائل کی غرض ہو، نہ تکلیفیں آئیں، نہ وہ لوگوں سے میل جول رکھے، نہ اس کو پتا ہو کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، اس کو ہم بزرگ سمجھتے ہیں۔ حالانکہ اصل عبادت یہ ہے کہ انسان دنیاوی معاملات اور لوگوں سے جڑ کر، تعلق رکھ کر اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارے، اور جو بھی کام کرے خواہ وہ دنیا ہی کا ہو، اچھے انداز سے کرے۔ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کا تجارتی سفر کیا۔ آپ جس مارکیٹ میں گئے تھے وہ اس زمانے میں ایک بڑی مشہور عالمی مارکیٹ سمجھی جاتی تھی۔ ظاہر ہے اس مارکیٹ میں ایسے تاجر بھی بیٹھے ہوئے ہوں گے جو 40 سال سے، 30 سال سے، 35 سال سے یا اس سے بھی زائد عرصے کاروبار کر رہے ہوں گے، تجارت کر رہے ہوں گے۔ ان کے درمیان رہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیانت سے، سچائی سے، ایک بہترین اچھے انداز سے آپ نے تجارت کی، اور اس سے آپ کی ذات کو بھی فائدہ ہوا، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو بھی فائدہ ہوا۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ مسلمان کو جو بھی کام کرنا چاہیے اس کو اس کام میں جہاں تک ہو سکے اپنی استطاعت اور طاقت کے بقدر مہارت حاصل کرنی چاہیے۔ یعنی اگر ایک مسلمان ڈاکٹر بن رہا ہے تو اس کو اچھے سے اچھا ڈاکٹر بننے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر ایک مسلمان باپ بن رہا ہے، بھائی بن رہا ہے، کوئی خاتون مسلمان بہن، بیٹی یا بیوی بن رہی ہے، تو اس کو اپنی اس ذمہ داری میں بہترین کردار ادا کرنا چاہیے، اور اپنی اس ذمہ داری کو اچھے سے اچھے انداز میں نبھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ جو شام کا تجارتی سفر ہے، اس سے ہمیں یہ ایک بہت اہم سبق ملتا ہے۔ دوسرا سبق اس سے یہ ملتا ہے کہ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ اپنے چچا ابو طالب کی کفالت میں رہے، لیکن آپ کبھی اپنے چچا ابو طالب پر بوجھ نہیں بنے۔ آپ نے از خود محنت کر کے اپنے چچا ابو طالب کی معاونت کی، جس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ یہ تھی کہ آپ نے امت کو یہ سبق دیا، یہ تعلیم دی کہ انسان کسی پر بوجھ نہ بنے۔ ٹھیک ہے، اگرچہ ہم ماں باپ کے زیر کفالت ہے، لیکن ہمیں کوشش یہ کرنا چاہیے کہ اگر ہم اس قابل ہوں کہ اپنے والدین کی معاونت کریں، جائز طریقے سے کہیں سے کوئی آمدنی حاصل کریں، تو ہمیں اس ہنر کو سیکھنے میں، اس پیشے کو اختیار کرنے میں کسی قسم کی شرم نہیں کرنی چاہیے، عار نہیں کرنا چاہیے۔ اس لیے کہ دوسرے پر بھروسہ کر کے بیٹھ جانا کہ دوسرا ہی میری ساری ذمہ داریاں پوری کرے گا، اس مزاج کو نہ تو دین نے تسلیم کیا ہے، نہ شریعت نے، اور نہ ہی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج تھا۔ بلکہ آپ نے اپنے عمل سے امت کو یہ تعلیم دی کہ اگر انسان کسی کے ساتھ رہ رہا ہے تو اس کو اپنی ذات سے اس کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، کام کاج میں اس کا ہاتھ بٹانا چاہیے، اس کا معاون بننا چاہیے، اور اس کے اوپر بوجھ نہیں بننا چاہیے۔ لیکن یاد رکھیں، یہ جو ساری تفصیل میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہے، یہ صرف مردوں کے لیے ہے، گھر کے بچوں کے لیے ہے، لڑکوں کے لیے ہے، کہ وہ بالخصوص بالغ ہونے کے بعد ماں باپ کی ذمہ داری میں بھروسہ کر کے صرف نہ بیٹھ جائیں، بلکہ خود بھی کچھ کوشش کریں اور اپنے والدین کے معاون بنیں، ان کے لیے سہارا بنیں۔ لیکن جہاں تک تعلق لڑکیوں کا ہے، بچیوں کا ہے، تو خوب یاد رکھیں، شریعت نے والدین کو یہ ذمہ داری دی ہے، والد کو یہ ذمہ داری دی ہے کہ جب تک بیٹی کی شادی نہیں ہو جاتی، وہ گھر سے رخصت نہیں ہو جاتی، وہ اپنے باپ ہی کی کفالت میں رہے گی۔ باپ کے لیے جائز نہیں کہ وہ بیٹی کو مجبور کرے کہ تم کما کر لا کر دو۔ اسی طرح اگر والد نہیں ہے، بھائی کی کفالت میں بہن ہے، تو بھائی بہن کو مجبور نہیں کر سکتا کہ کما کر لا کر دو۔ اسی طرح اگر کسی خاتون کی شادی ہو گئی تو وہ اپنے شوہر کی ذمہ داری میں ہے، اس کی کفالت میں ہے، اس کا شوہر اس کو مجبور نہیں کر سکتا تم جاؤ اور جا کر کما کر لا کر دو، اس لیے کہ بچیوں کی، بہنوں کی، بیٹیوں کی ذمہ داری شریعت نے والد کے ذمہ رکھی ہے، ان کے سرپرست کے ذمہ رکھی ہے، شادی ہونے کے بعد شوہر کے ذمہ رکھی ہے۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ اس دور میں بہت سے ایسے ہنر ہیں، بہت سی ایسی اسکلز ہیں، بہت سے ایسے کام ہیں جو خواتین گھر میں بیٹھ کر پردے کے اہتمام کے ساتھ اپنی عفت اور پاک دامنی کی حفاظت کے ساتھ آرام سے اچھے انداز سے سیکھ سکتی ہیں۔ تو ایسے کاموں کو سیکھنے میں اور ان کو ذریعہ معاش بنانے میں، ان سے آمدنی حاصل کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن
اس کے لیے ضروری ہے کہ گھر کے جو سربراہ ہیں، سرپرست ہیں، والد ہیں، والدہ ہیں، وہ پوری نظر رکھیں کہ کس طریقے کار سے یہ بچیاں کام کر رہی ہیں۔ تو غرض حاصل کلام یہ کہ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شام کا جو تجارتی سفر تھا، اس سے ہمیں یہ عملی اسباق ملتے ہیں، اس کے یہ عملی پہلو ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جس حصے کو پڑھیں، اس سے حاصل ہونے والے جو عملی اسباق ہیں اس کو اپنی زندگیوں میں داخل کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔